बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, आपके लिए एक इंतहाई अहम और बड़ी खबर है। और बड़ी खबर यह है कि पाकिस्तानी अदलिया, पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट के सेकंड मोस्ट सीनियर तरीन जज जस्टिस काजी फाइज ईसा की जानिब से तकरीबन 107 दिन की तवील खामोशी के बाद एक अजीबोगरीब बयान सामने आया है। वो बोल पड़े हैं और बयान ये है उनका कि मैं सबसे बड़ा डरपोक जज हूं। यानी उन्होंने खुद को सबसे बड़ा डरपोक जज करार दिया है। और साथ उन्होंने ये भी कहा है कि पाकिस्तानी अदालतों के अंदर, हमारी अदालतों के अंदर, हमें अदालतों के अंदर जो है वो बहादुर जज नहीं चाहिए। क्या मामला था? ये हैरान कुन बयान उन्होंने क्यों दिया है? 107 दिन की तवील खामोशी के बाद वो क्यों ये बात मान गए हैं और बोल पड़े हैं? इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखने से पहले मैं कुछ बैकग्राउंड आपको बता दूं कि मौजूदा चीफ जस्टिस गुलजार अहमद के बाद जस्टिस उमर अता बंदयाल पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज हैं और फिर उनके बाद जस्टिस काजी फाइज ईसा सीनियरिटी के हिसाब से हैं। यानी जस्टिस उमर अता बंदयाल अभी फरवरी 2022 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस के मनसब पर फायज होने वाले हैं। और अगर दीगर हालात बदस्तूर कायम रहें और इसी तरह से चलते रहें तो फिर सितंबर 2023 में जस्टिस काजी फाइज ईसा जो है वो पाकिस्तान के चीफ जस्टिस का जो ओहदा है वो संभालेंगे। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा को जब बलूचिस्तान हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस जब लगाया गया जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के दौर में, तो उस वक्त भी एक कानूनी और आईनी हल्के की यह राय थी कि कवानीन और रवायात को मद्देनजर नहीं रखा गया और उनसे हटकर उनकी अपॉइंटमेंट जो है, तैनाती जो है वो चीफ जस्टिस बलूचिस्तान के तौर पर हुई। उसके बाद जब उन्हें सुप्रीम कोर्ट भी लाया गया तो उस वक्त भी कुछ जजेस की ना सिर्फ सीनियरिटी मुतासिर हुई बल्कि उस वक्त भी एक हल्के की जानिब से कानूनी और हल्की जो कानूनी और आईनी हल्का था उसकी जानिब से सवालात उठे कि यह मामला जो है वह रवायात, कवानीन और आइन से हटकर है। उसके बाद जनाब मामला आगे चलता रहा और इफ्तिखार चौधरी साहब के कहने पर ही मेमो गेट कमीशन का जो है वो सरबरा इन्हें बनाया गया जस्टिस काजी फाइज ईसा को। और उसके बाद फिर एक पूरी तारीख है कि किस तरह से आजकल के सबसे बड़े उनके हमायती हामिद मीर और नवाज शरीफ, जो कि उस वक्त भी जो है वो उस वक्त की फौजी इस्टेब्लिशमेंट के नज़दीक थे, उनकी जानिब से जो है वो बाद में ये सारी चीज़ें खुलकर सामने आई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत को कमज़ोर करने के हवाले से ये कोशिश थी। हामिद मीर ने और आसिफ जरदारी ने खुद ये कहा भी और माना भी। और उस वक्त के DGISI जो थे उन्होंने बकौल आसिफ जरदारी की उन्हें फ़ोन करके कहा कि उन्होंने ये सारा काम जो है वो उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल अशफाक परवेज़ कियानी के कहने पर किया था। अब हैरान कुन बात यह है कि उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट जो कुछ चाहती थी बिल्कुल उस इस्टेब्लिशमेंट की ऐन ख्वाहिश मंशा के मुताबिक इफ्तिखार चौधरी, नवाज शरीफ और इस्टेब्लिशमेंट ख्वाहिश के मुताबिक जो है वो जस्टिस काजी फाइज ईसा ने ऐन बिल्कुल उसी किस्म का फैसला दिया मेमो कमीशन में जो कि वो इस्टेब्लिशमेंट चाहती थी। और उसके बाद जैसा कि पाकिस्तान के अंदर एक रवायत है कि इस्टेब्लिशमेंट के करीब रहने वाले लोग बज़ाहिर बड़े इनकलाबी बनने के लिए जब इस्टेब्लिशमेंट से दूरी इख्तियार करते हैं तो फिर इस किस्म के बयानात उनकी जानिब से सामने आते हैं या इस किस्म के इकदाम उनकी जानिब से सामने आते हैं जिसका हकीकत से दूर का भी ताल्लुक नहीं होता। उसके बाद फिर हमारे सामने बलूचिस्तान दहशतगर्दी के हवाले से एक केस आया जस्टिस काजी फाइज ईसा का फैसला, फिर पिंडी फैजाबाद धरना के हवाले से आया जस्टिस काजी फाइज ईसा का फैसला। और उसके बाद उन्होंने एक लाइन इख्तियार कर ली जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जनरल फैज़ हमीद के हवाले से, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से और बेजा तनकीद का निशाना बनाना शुरू कर दिया। फिर उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की हुकूमत पर भी तनकीद शुरू कर दी। और इसी दौरान उनके एसेट्स के हवाले से ये पता चला कि उनके और उनकी अहलिया के मीन से बियॉन्ड एसेट्स हैं और उनके एहसासों पर सवालात उठाए गए। लेकिन बजाय इसके कि आला अखलाकी मेयार कायम रखते हुए जस्टिस काजी फाइज ईसा जो है वो अपने असासे और उनके ज़राए अवाम के सामने रखते, उन्होंने आइनी और कानूनी और तकनीकी चीज़ों के पीछे छुपना शुरू कर दिया। और फिर एक पूरी तारीख है कि किस तरह से जनाब अदालतों से फैसले आए, किस तरह से जजेस बाद में तब्दील हुए और किस तरह से जस्टिस काजी फाइज ईसा को तकनीकी तौर पर फ़ायदा हुआ। और अब हुकूमत जो है वो अगस्त के महीने तक इस बारे में गौर कर रही थी कि दोबारा से एक पिटीशन लेकर जानी है। लेकिन आपको याद होगा कि आज से तकरीबन 107 दिन पहले 28 अगस्त 2021 को जस्टिस काजी फाइज ईसा की उस वक्त के जो कायम मकाम चीफ जस्टिस है जस्टिस उमर अता बंदयाल, उनसे एक मुलाकात हुई क्योंकि जस्टिस गुलजार
باہر تھے، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی اہلیہ کے حوالے سے بھی یہ خبر آئی کہ وہ ان کی اہلیہ کے علاج کے لیے ملک سے باہر جا رہے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے ایک حیران کن کام ہوا، اور وہ کام یہ تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اگست کے آخری 10 دنوں کے اندر ایک سو موٹو نوٹس لیا صحافیوں کے حوالے سے۔ صحافی خود ان کی عدالت کے اندر پہنچے، انہوں نے ایک سو موٹو نوٹس لیا اور پھر اپنے ہی بینچ کے آگے وہ لگا دیا، جس کے اوپر ایک جناب جو ہے وہ بینچ بنا جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا فیصلہ واپس ہوا، اور پھر یہ کورٹ کی جانب سے فیصلہ سامنے آیا کہ سو موٹو ایکشن جو لینا وہ چیف جسٹس آف پاکستان کا اختیار ہے، جس کے بعد جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے خاموشی اختیار کر لی۔ اس کے بعد ان کی جسٹس عمر عطا بندیال سے ملاقات ہوئی، اور پھر وہ ملک سے باہر تشریف لے گئے، اور مسلسل 100 سے زائد دنوں سے وہ خاموش ہیں، ماں سوائے اس ایک واقعے کے جو کہ کنسٹیٹیوشن ایونیو پر پیش آیا پاکستان تحریک انصاف کے MNA کے ساتھ، جو انہوں نے پولیس کو کہہ کے انہیں جو ہے وہ گرفتار کرانے کی کوشش کی، اور اس معاملے کے اوپر ان کے اپنے حمایتی جو یوٹیوبرز تھے انہوں نے بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اس عمل کے اوپر تنقید کی کہ سڑکوں کے اوپر ججز کو عدالتیں نہیں لگانی چاہیے۔ اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ 100 دنوں کی طویل ترین خاموشی کے ساتھ بولے ہیں، خاموشی کے بعد بولے، اور کیا کہا ہے انہوں نے جناب؟ اور انہوں نے یہ کہا ہے جناب کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے جناب کراچی بار ایسوسیشن کے اشعیے سے، اور وہاں انہوں نے وہاں مزید جو لوگ خطاب کر رہے تھے اس میں سینئر وکیل رہنما علی احمد کرد بھی تھے، کراچی بار کے صدر نعیم قریشی بھی تھے، اور وہاں انہوں نے کہا کہ میرے حساب سے جج کو بہادر نہیں ڈرپوک ہونا چاہیے۔ میں کہوں گا میں سب سے بڑا ڈرپوک ہوں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا بہادر تو وہ ہوتا ہے جو اوپر والے سے نہیں ڈرتا۔ اب یہ بڑی عجیب و غریب قسم کی لائن انہوں نے اختیار کی ہے کہ بہادر وہ ہوتا ہے جو اوپر والے سے نہیں ڈرتا، حالانکہ میرا خیال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے جو ڈر ہے وہ تمام لوگوں کے خوف سے بے نیاز کر دیتا ہے، اور جب آپ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں تو پھر آپ کسی سے نہیں ڈرتے، یعنی کہ پھر آپ بہادر ہو جاتے ہیں۔ وہ فرما رہے ہیں کہ بہادر تو وہ ہوتا ہے جو اوپر والے سے نہیں ڈرتا، بہادر پھر آگے کہتے ہیں بہادر تو وہ ہوتا ہے جو آئین پر عمل درآمد نہیں کرتا۔ اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کہنا تھا کہ میرے حساب سے جج کو ڈرپوک ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا بہادر تو وہ جج ہوتے ہیں جو قانون ایک کہیں اور کریں کچھ اور ایسے بہادر جج ہمیں نہیں چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ جب جج آئین اور قانون پر عمل کرتا ہے تو نہ صرف اپنے حلف کی پاسداری کرتا ہے بلکہ وہ کام کرتا ہے جس کی اس کو تنخواہ ملتی ہے۔ بالکل آئین اور قانون کی پاسداری کرنی چاہیے ایک جج کو، اور آئین اور قانون یہی کہتا ہے جہاں تک ہم نے اس کو سمجھا اور پڑھا ہے کہ ایک جج کو عام پبلک سے، ایک جج کو صحافیوں سے، ایک جج کو وکلا سے، ایک جج کو جو لوگ ان کی عدالتوں کے اندر انصاف لینے کے لیے آتے ہیں یا انصاف لینے کے لیے دونوں پارٹیز کی طرف سے وکیلوں کے طور پر پیش ہوتے ہیں، ان سے دور رہنا چاہیے، کیونکہ یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہے۔ اور یہی پوری دنیا کی تاریخ عدالتی ہمیں بتاتی ہے، چاہے برطانیہ کی ہو، امریکہ کی ہو، جہاں سے ہم نے اپنا عدالتی سسٹم جو ہے وہ ڈرائیو بھی کر رکھا ہے۔ حالانکہ اس میں جو ہے وہ اسلامی عدلیہ کا جو نظام ہے اس کے تحت تبدیلیاں جو ہے ریکوائرڈ ہیں، ہونی چاہیے، اور ہمارے جو اسلامی تاریخ کے اندر جو ججز تھے، جو قاضی تھے، ان کے فیصلوں سے مثالیں جو ہیں وہ بھری پڑی ہیں کہ کس طرح سے وہ خود کو پبلک سے بھی دور رکھتے تھے، اور اس دور کے جو حکمران تھے جب ان کے سامنے پیش ہوتے تھے تو وہ ان کو بھی خاطر میں نہیں لاتے تھے اور ان کے خلاف بھی وہ فیصلے کیا کرتے تھے۔ لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جس طرح سے یہ فرما رہے ہیں، یا جس قسم کے فنکشنز میں جا کر بھی وہ خطاب کرتے ہیں، یا جس طرح کا تعلق وہ صحافیوں کے ساتھ یا یوٹیوبرز کے ساتھ رکھتے ہیں قریبی، اور پھر جس طرح سے اپنے مخالف یوٹیوبرز کو بلا کر ان سے یہ بھی پوچھتے ہیں کہ کیا آپ مسلمان ہیں، اس قسم کا رویہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کیا وہ ایک ڈرپوک جج ہیں، یا کیا وہ ایک بزدل جج ہیں، یا وہ واقعی آئین اور قانون کے اوپر عمل کر رہے ہیں یا نہیں۔ کیونکہ آئین اور قانون پر عمل کرنا تو یہ بتاتا ہے کہ ججز کے اوپر اگر کوئی سوالات اٹھائے، ان کے اثاثوں کے اوپر اگر کوئی سوالات اٹھائے تو ججز کو بالکل بھی نہیں ڈرنا چاہیے، بالکل بھی نہیں گھبرانا چاہیے، اور بالکل ایک بہادر جج کی طرح جو ہے وہ سامنے آ کر نہ صرف اپنے اثاثے بتانے چاہیے بلکہ اپنے ان اثاثوں کے ذرائع بھی بتانے چاہیے، اور ٹیکنیکل چیزوں کے پیچھے نہیں چھپنا چاہیے۔ اور واقعی اس حوالے سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنے اثاثے عوام کے سامنے رکھنے کے حوالے سے واقعی ایک ڈرپوک جج ثابت ہوئے ہیں، ان کے ذرائع سامنے رکھنے کے حوالے سے واقعی ایک ڈرپوک جج ثابت ہوئے ہیں، اور شاید آج بٹوین دا لائن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ بات مان بھی لی ہے۔ لیکن بہرحال 100 دنوں کی طویل ترین خاموشی کے بعد یہ بات انہوں نے کیوں اور کیسے مانی، اس بات سے ان کا مقصد کیا تھا، اس کا فیصلہ آپ کا فیڈ بیک کرے گا۔ ویڈیو کے فیڈ بیک کے طور پر کمنٹ ضرور کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔